الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك سيدي يا رسول الله. يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے، مشکل حل کر سہے مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، کربلا ہم سب کی رد شہید کربلا کے واسطے. یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل سہے مشکل کشا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل سہے مشکل کشا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل سہے مشکل کشا کا ساتھ ہو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ، آج تیرے مقدس ولی کرم جا نشین غریب نواز کے دربار میں ہم سب حاضر ہوئے، مولا حاضری قبول فرما لے. اے اللہ، تو دلوں کے حالات سے آگاہ ہے، باخبر ہے میرے مالک. جو جو اپنے دلوں میں جائز تمنائیں حاجتیں لے کر کے حاضر ہیں، مولا سب کی حاجتوں کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کے کاروبار میں ترقی اور برکت عطا فرما. اے اللہ، جن جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا، مولا ان کی بھی جملہ تمام پریشانیوں کو دور فرما، بیماریوں سے شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، ہمارے ملک ہندوستان میں امن و امان عطا فرما، ظالموں کے ظلم سے حاسدین کی نظر بد سے ہماری سب کی حفاظت فرما، اولیاء کاملین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرش محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.